بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. حضرات گرامی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، مقام، عظمت دے حوالے نال قرآن پاک دی ان آیات مبارکہ دا تذکرہ جاری ہے جنہاں دے اندر آپ کی شان اور صفات دا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا. ان آیات ایک آیت مبارکہ، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اس دے حوالے نال گفتگو جاری. اس دا ایک حصہ، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا بمبشرا و نذیرا، اے وحی کی خبریں دینے والے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بھیجا ہے آپ کو شاہدن، گواہ بنا کر، و مبشرا اور خوشخبری دینے والا بنا کر، و نذیرہ اور ڈرانے والا بنا کر. اس مقام تک گزشتہ کئی خطبات اندر بیان ہو چکا ہے، گفتگو جاری سی کہ آپ کی شان ہے و مبشرہ، بشارتیں دینے والا، اور دوسری آپ کی صفت ہے و نذیرہ، ڈرانے والے. اگر پورے دین اسلام دو حصے تقسیم کر دیتا جائے تو اہی آپ کی دو صفات، ایک پاسے آپ کی بشارت ہون گیا اور دوسری طرف آپ دا امت نو عذاب الہی تو ڈرانا، وہ موجود ہوئے گا. تو گویا کہ دو صفات پورے دین پر مشتمل نے، و مبشرا و نذیرا. قرآن پاک پڑھی، جتنے بھی آپ تو پہلے انبیاء علیہ السلام آئے، کسی پیغمبر دے بارے یہ دو اکٹھی صفات بیان نہیں ہوئی. کسی پیغمبر نو مبشر کہا گیا تو قرآن وچ نذیر دی صفت موجود نہیں ہے. اگر کسی پیغمبر دی نذیر دی صفت ہے قرآن وچ تو اس دے بارے بشیر دی صفت موجود نہیں ہے. کسی نو اگر مبشر کہا گیا ہے تو اس نو
منذر کہا نہیں گیا، اور اگر منذر کہا گیا ہے تو مبشر نہیں کہا گیا. حالانکہ ہر پیغمبر بشیر اور نذیر ہوندا ہے، ترانہ بھی ہے اور بشارت بھی عطا کرتا، لیکن یہ دو صفات یا یہ چار صفات بشیر، نذیر، مبشر، منذر، یہ چار صفات اکٹھیا جس نبی لی بیان ہوئی ہے قرآن وچ، وہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بعض علماء نے ان دو صفات دی روحانیت وچ ایک عجیب فرق بیان فرمایا. فرماندے نے کہ کیا آپ دی مبشر جو شان ہے اس زیادہ عظمت والی شان والی ہے، یا آپ کی شان نذیر ہونا، ڈرانا، اس زیادہ شان والی؟ حالانکہ دونوں صفات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیا، اور ظاہری طور پہ جو محسوس ہوتا ہے کہ بشارت دینا، خوشخبری دینا زیادہ پیاری صفت ہے بنسبت نذیرہ، ڈرانے والی صفت ہو. لیکن مفسرین کرام نے فرمایا ہے کہ اگر گہری نظر نال دیکھا جائے تو بشیر صفت نالوں بھی زیادہ نذیر والی صفت پیاری ہے. کیوں؟ فرمایا اس کی وجہ، ایک شخص تو خوشخبری دیتا ہے، آگے پیغام سناتا ہے کہ کل تنو اے خوشخبری ملے گی، تو پاس ہو جائے گا، کامیاب ہو جائے گا. کوئی اور مالی خوشخبری دیتا ہے، تنو اے پیسہ مل جائے گا، تنو اے منافع مل جائے گا، اے چیز مل جائے گی. وہ یقیناً ایسا ہی ہو جائے جس طرح خوشخبری دینے والے نے آ کے تو خوشخبری سنائی، تے تسی اس بندے نے بڑی محبت عقیدت اظہار کرو گے، یار اس نے مینوں پہلے ہی آ کے خوشخبری سنائی سی، اتنی بڑی خبر، اتنی بڑی خوشخبری اس نے آ کے دسی سی، اور جس طرح دسی سی اس طرح ہی ہو گیا ہے. تو بندہ اس بندے دا ہمیشہ احسان مند رہندا ہے. لیکن ایک دوسرا شخص اس خوشخبری تے سنن تو بعد، یہ خوشخبری دے کے اٹھے ہے کہ کل شام تک تینو اے خوشخبری، اے پیسہ، اے انعام ملے گا، تو اٹھ کے باہر گیا ہے، تے دوسرا بندہ اس نے آ کے انہوں دسیا ہے کہ میں تینو ایک خبر دسڑا ہے، وہ بڑا خوش بیٹھا ہے. انہوں پوچھتا ہے بھائی یار تو اتنا خوش ہے، خیر طبیعت تیری بڑی حشاش بشاش. وہ کہتا ہے یار فلاں میرا دوست جڑا ہے ہوں تو آیا تو اٹھیا ہے، انہیں خوشخبری بڑی سنائی، کل ایک میں نے بہت بڑی نعمت، انعام، پیسہ، کوئی چیز ملنے والی ہے، اور وہ خبر میں سچی لگتی ہے اور یقینی ہے، اس واسطے میں بڑا خوش بیٹھا. وہ بندہ انہوں کہے وہ تو خوشخبری ملنی ہے نا کل شام نو، اس تو پہلے ایک میتن خبر دینا کہ تیرے قتل دا منصوبہ بن گیا، تو تینو کل اس مقام تو گزرنا ہے جس معمول دے مطابق تو جانا ہے دکان تے یا کسی جگہ تے یا ملازمت تے ڈیوٹی تے، تے راہ تے بندے بیٹھے ہونے نے، انہاں تینو مار دینا، تو میں تینوں آگاہ کرن آیا کہ کل اپنے معمول دے مطابق نکلنا نہیں، جانا نہیں، اور اپنی حفاظت کرنی. خوشخبری ملنی سی شام نو، تے قتل دا منصوبہ سی صبح. ہن مفسرین فرما دین کہ سوچو کہ زیادہ محسن کون ہے، زیادہ احسان مند کون ہے، زیادہ مہربان کون،
او بندہ جس نے خوشخبری دیتی ہے یا او بندہ جس نے کل اس دے انجام تو اس نو ڈرایا ہے، او دی جان نو بچایا ہے، اس نو قتل تو دکھ تو بچایا ہے، تو فرماندے نے ایک پاسے آپ دی خوشخبریاں نے اور ایک پاسے انجام تو ڈرانا ہے، گناہ دے انجام تو، جہنم دے عذاب تو، جہنم دی گرفت تو، جہنم دی پکڑ تو، تو جو ڈر دکھ مصیبت تو بچان والی شخصیت ہوئے وہ زیادہ محسن ہوتی، وہ زیادہ پیاری ہو، وہ زیادہ خیرخائی ہوتی، اس دے اس تو بڑھ گا خیرخواہ توڑا کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو ہن ذرا سمجھیے، مبشر بھی محمد مصطفیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم اور نذیر بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مبشر دا معنی ہے خوشخبریاں دینے والا، نذیرہ دا معنی ہے ڈرانے والا۔ تمام مترجمین نے جنہ قرآن پاک دے ترجمے لکھے نے، علماء امت نے، انہاں نذیر دا انذار دا اہی معنی بیان کیتا ہے، ڈرانے والا، منذر دا، نذیر دا، ڈرانے والا۔ ایک ایسا مترجم گزرے ہے مولانا عامر رضا خان، انہیں اس کا ترجمہ کچھ اور فرمایا، وہ فرماتے ہیں ڈرانے والا جڑا مان ہے نذیرہ دا، یہ خود ڈرانے والا ہے، یہ معنی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے یہ ادب شان احترام دے خلاف ہے، زہری لفظ۔ جس طرح کوئی بندہ آتا نا فلاں بندے تو مینوں ڈر لگتا ہے، ڈراندا ہے، ڈرانے والا، تو فرماتے ہیں عجیب جہا معنی کیتا ہے ڈرانے والا۔ لہذا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لئی مفہوم ہے ہی، مان ہے ہی، ترجمہ ہے ہی، اس کا انجام ہے ہی جو بیان ہوئے، لیکن لفظ ڈرانے والا یہ تو سارے عرف سارے ملک سارے ماحول کسی ڈرانے والی شہ نو آدھے وہ فلاں ڈرانے والا ہے، تو آدھے نے حضور کی شان کے خلاف ہے، مقام کے خلاف ہے۔ لہذا اس کا معنی جڑا ڈرانے والا نہ کیتا جائے، انہیں اس کا مانا یہ بیان کیتا ہے کہ ڈر سنانے والا، اللہ دی طرفوں جڑی خبر آئی ہے کہ امت نو اس گل تو سمجھا دیو، ڈرا دیو، تو ڈر سنانے والا کرو، ڈرانے والا نہ کرو، ڈر سنانے والا کرو، تاکہ اس آیت دا مانا بھی پورا ہو جائے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی شان مقام مرتبت دے مطابق مانا دا الفاظ دا چناؤ بھی پیارا ہوئے۔ انہاں اے مانا بیان فرمایا، لیکن آل الحدیث دے سرخیل قاضی محمد سلیمان منصور پوری رحمہ اللہ جنہ کتاب لکھی ہے رحمت للعالمین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر مشتمل کتاب، اور علماء امت نے بات کہی کہ اگر کوئی بڑے صغیر پیغمبر دی محبت ڈوب کے پیار اور ادب بالکل مستغرق ہو کے جس نے سیرت شان تے کتاب لکھی ہے، وہ رحمت للعالمین دے مصنف قاضی سلیمان منصور پوری رحمہ اللہ۔ انہاں اس آیت دا معنی مولا عامر رضا خان ساتھ تو بھی پیارا کیتا ہے، انہاں فرمایا کہ نذیر کا معنی مینوں بھی اچھا نہیں لگتا کہ لفظ ڈرانے والا استعمال کیتا جائے، اس دا معنی تے الفاظ دا کوئی چناؤ اور ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے مانا ہے ڈرانے والا، لیکن لفظ دا چناؤ ایسا ہوئے جڑا محبوب دی ذات نو سجدہ بھی ہوئے اور مانا بھی پورا ہو جائے۔ تو انہاں تو پہلے
اہل حدیث دے سرخیل قاضی سلمان سپوری رحمہ اللہ جو اس دور وچ قاضی سن، جسٹس سن اور اہل حدیث سن اور بہت بڑے عالم سن، تے انہاں اس دا معنی بیان فرمایا، گویا عام رضا خان صاحب تو بھی پہلے اس لفظ دی چناؤ اہل حدیث دے سرخیل نے کیتا ہے، لیکن پاکستان وچ مشہور نہیں ہویا، ہندوستان رحمت للعالمین دے اندر انہیں اس صفت دا معنی اس طرح کیتا ہے کہ منذر اور نذیر جہاں آئے گا اس کا معنی کر دینے مبشر، خوشخبری دینے والے، و نذیر عام معنی کیا ہے؟ ڈرانے والا. عام رضا خان صاحب کا معنی کیا ہے؟ ڈر، سنانے والا. اور قاضی سلیمان منصور رحم اللہ نے فرمایا ونذیرہ کا معنی ہے گناہوں کے انجام سے آگاہ کرنے والا، اللہ کی نافرمانی کے انجام سے آگاہ کرنے والا. گناہوں کا جو انجام ہوگا، نافرمانی کا جو انجام ہوگا، اس سے اپنی امت کو آگاہ کرنے والے کون؟ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے اس تو بھی انتہائی نفیس معنی ہے، پیارا معنی. تو مبشرن و نذیرا ان دو صفات کے بارے چند گزارشات سماعت فرمائیے. آپ بشارت دینے والے، بشارت کی مختلف حیثیت گزشتہ پوستہ خطبے بیان ہو چکی ہے کہ آپ نے کچھ بشارتیں شخصیات کو دیتی ہیں، صدیق، عمر، عثمان، علی بیان ہو چکا. کچھ بشارتیں آپ نے جڑیاں عام قبائل دے بارے بیان فرمائیاں نے، جس طرح بنو تمیم دے حوالے نال یا بنی شیبہ دے حوالے نال، بیت اللہ دی چابی والے خاندان دے حوالے نال، ابو معذورہ دے خاندان دے حوالے نال، اتھو تک بیان ہو چکا ہے. کچھ بشارتاں آپ کی ایسی نے جو قیامت تک لئی ساری امت لئی، جد وچ میں اور تسی ساری امت شریک. ہن قابل غور بات یہ ہے کہ جڑی شخصیات دے بارے نے وہ اسی سن کے بڑے خوش ہونے کہ محبوب نے بشارت دیتی، صدیق جنت جان گے، عمر جنت جان گے، یہ بشارت ہے حضور کی. شخصیات اور قبائل دے بارے بشارت، بنی شیبہ دے بارے بیت اللہ دی چابی انہیں کو رہے گی، ابو معذورہ دے بارے اذان دی ذمہ داری انہیں کو رہے گی، بنو تمیم دی بشارت کہ قیامت تک یہ لوگ حق تے رہن گے، یہ خاندان، یہ قبیلہ. اس تو آگے سلسلہ ہے ان بشارتوں کا جو ساری امت لئی. اس بشارتوں وال ذرا توجہ فرمائیے تاکہ آپ کی یہ شان دا یہ پہلو ذہن جائے اور آپ کا محبت بڑھے، آپ کا پیار بڑھے. ایک بہت بڑے محدث نے بات لکھی ہے کہ نبی علیہ السلام کی شان بیان کرن نال حضور دی شان ایک اضافہ نہیں ہوتا، بلکہ بیان کرن والے دی شان ایک اضافہ ہوتا ہے تے سنن والے دی شان ایک اضافہ ہوتا ہے. یعنی اس ارادے اور نیت نال سنے اور بیان کیتا جائے کہ پیغمبر نال عقیدت ہوئے گی، محبت ہوئے گی، پیار ہوئے گا، پھر آپ کی خیرخائی سمجھ آئے گی، پھر اس کی وجہ تو آپ نے محبت اور پیار عقیدت اظہار کرو گے، درود پڑھنے لذت محسوس ہوئے گی، سکون آئے گا عبادت کے اندر. جدو نبی علیہ السلام جتنی محبت جتنا پیار ہوئے، لازمت پیار تو ہی ہو سکتا ہے کہ صفات پتا ہوئے، شان پتا ہوئے، مقام پتا ہوئے، اس کو جمال پتا ہوئے، خیرخائی پتا ہوئے، کیونکہ محبت محبت کرتا ہے کسی نہ وہ حسن کی وجہ، محبت کی وجوہات نے نا دنیا چ کہ بندہ کس نال محبت کرتا ہے حسن کی وجہ تو، جی حسن تو یہ وجہ تو ہی کسی سے فرفتہ ہونا ہے، کسی نے محبت کرنی ہے، تو پھر دنیا سب تو زیادہ حسین کون نے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
پھر آپ حقدار نے کہ محبت سب تو زیادہ آپ نہ لوئے یا محبت ہوں دیئے بندے دے اخلاق دی وجہ تو یار اس کا اخلاق بڑا پیارا ہے میں اس نال تا محبت ہے فرماتے ہیں جی اخلاق دی وجہ تو محبت ہے کسی ہستی نال تے پھر بھی محبت ہوئی لیکن کیونکہ قرآن پاک نے انہوں نے اخلاق تو بڑا اور کوئی اخلاق والا مخلوق اس کون ہو سکتا ہے اس نو خود رب کہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم کہ آپ صاحب خلق عظیم نے جب خلق دی وجہ تو محبت ہے تو محمد مصطفیٰ جیسا اخلاق والا اللہ دی مخلوق اچ کوئی نہیں یا محبت ہوندی ہے کسی لیڈر نال اس وجہ تو کہ وہ دی خدمات بڑی بڑیاں خدمات نے مخلوق لئی انسانہ لئی ملک لئی قوم لئی ساڑے لئی اس واسطے اسی محبت کرنے فلاں بندے نال وہ ملک لئی میرے لئی قوم لئی جماعت لئی فلاں لئی بڑیاں خدمات نے تے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمات پوری مخلوق لئی جو ہے بھلا اس کا کون مقابلہ کر سکتا تو اس لائق نے کہ محبت اس بنیاد نے بھی انہاں نال ہی ہوئے یہ اٹھک بیٹھک دے طریقے یہ سون تے بہن دے طریقے یہ تجارت دے مسائل دے حکام دے مسائل حاجت تے بہن دے طریقے طہارت پکیزگی دے طریقے یہ غیرت دے پردے اور حیا دے سارے انداز اس تو بڑا خیرخواہ کون ہو سکتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں سکھایا امت نو بادشاہی کرن دے گر فقیری دے انداز رہن دے طریقے کوئی معاشرے دا ایسا حصہ نہیں جس کو محمد مصطفیٰ نے چھوڑیا ہوئے کامل ترین نمونہ اور کامل ترین دین لے کے آئے لہذا اس لائق نے کہ محبت محمد مصطفیٰ نہ لو اور اگر محبت کوئی اس وجہ تو کرتا ہے یار حسن بھی نہیں خدمات بھی نہیں اور کوئی بنیاد نہیں لیکن میں فلاں نال محبت اس وجہ تو کرنا کہ میرے نال محبت کرتا ہے یار جی نو جی ہوتا ہے پیار نو پیار ہوتا ہے جدو سارا چھوڑ میرے نال محبت کرتا ہے تو میرا حق نہیں کہ میں وہ محبت کراں قرآن پڑھی اللہ فرماندا ہے تسی اپنی جان نال اتنا پیار نہیں کرتے جتنا محمد مصطفیٰ تواڈے نال پیار کرتا ہے تو جدو دو طرفہ پیار ہے اور انہوں نے پڑھ کے امت نال پیار ہے پھر آپ کی شان نو سمجھیے یہ لذت محسوس کیجئے حلاوت محسوس کیجئے مٹھاس محسوس ہوئے کہ یہ شان ہے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کتنی بشارتیں دے گئے یہ اعمال اتنے بیان کر گئے پوری امت لئی بشارتا خبر دے گئے اور یقینی دے گئے کہ ایسا ہی ہوئے گا کاش یہ امت آپ کی اس مبشر والی شان اور مقام کو جان لے اور پہچان لے فرمایا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا حدیث پاک میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سیدنا اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث تے راوی نے حدیث جامع ترمذی اندر نبی علیہ السلام نے فرمایا جڑا بندہ سویرے جمعے والے دن اٹھے جمعے والا دن ہوئے صبح اٹھے اٹھن تو بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں غسل کرے غسل کرن تو بعد اچھے کپڑے پہنے تیار ہوئے خوشبو لگائے پھر وقت نال پیدل چل پوے مسجد الجمعہ پڑھن لی پھر آ کے امام دے خطیب دے قریب آ کے پہلی صف اندر قریب آ کے بیٹھے امام دے خطبات شروع کرن تو پہلے ممبر دے آن تو پہلے وہ موجود ہوئے یہ اللہ زیادہ وقت دے آتا مل جائے تو سورۃ الکاف گھر پڑھ لے گھر نہیں پڑھ سکا تو آ کے مسجد میں سورۃ الکاف کی تلاوت کرے مسجد میں نماز پڑھتا رہے ذکر اذکار کرتا رہے بیٹھا رہے خطبہ شروع ہو جائے پھر خاموشی نال خطبہ سنے
نہ اشارہ کرے نہ کنایا کرے نہ کسی نے کہے تو چپ کر تو کون ہے کدھر جا رہے ہیں نہ اٹھے نہ جناب کدھر چھائے نہ اشارہ کرے بالکل خاموشی نال خطبہ سنتا رہے امام کا واعظ خطاب سنتا رہے کوئی لب حرکت نہ کرے پھر نماز جمعہ ادا کرے نماز جمعہ پڑھن تو بعد واپس پلٹے یہ ہے آپ کی پوری خبر رس تو آگے ہے خوشخبری یہ تو ہے کہ اس طرح کرے جس نے کر لیا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا فرمایا میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے نو بشارت دینا وا کہ اللہ انہوں ہر قدم دے بدلے جڑے انہیں آدیاں قدم چکے نے یا واپسی جانیاں قدم چکے نے ہر ہر قدم پر اللہ اس کو ایک سال کے روزوں کا ثواب اور ایک پورا سال تہجد پڑھنے کا ہر قدم پر اللہ ثواب دے گا. مبشرن تو ہے تو خوشخبری بھی ہے, ان مانے کون تے عمل کون کرے, یعنی کاروباری بھی چھٹی ہے لیکن نیند کی چھٹی نہیں. دیکھنا ہے گھڑی کی طرف کب 11:30 ہوں پونے 12 ہوں تو میں غسل خانے میں جاؤں نہاؤں اور پھر جناب کپڑے کپڑے پا کے مولوی ادھا پونا خطبہ دے لو پھر میں پہنچ جاؤں تاکہ میری روٹین پوری ہو جائے. اور یہ مسئلہ تمہارے علم میں ہے جڑا امام دے الحمدللہ خطبہ شروع کرن تے وقت الحمدللہ جدو امام کہن دے اس تو بعد کسے بندے دا نام جڑا بھی آئے او دا نام اللہ دے ہاں جمعہ پڑھن والے چ نہیں جاندا, فرض اس کا پورا ہو گیا ہے. جمعے کے بعد فرشتے ایک لسٹ لے جاتے ہیں اللہ اس بندے نے جمعہ پڑھا ہے, اس بندے کا نام جاتا ہی وہ تحریر میں نہیں, وہ شمار میں نہیں, وہ مسجد میں نہیں. جو ہی آسان ہوتی ہے خطبے کے لیے اور امام کھڑا ہوتا ہے تو فرشتے سارے رجسٹر گیٹ پر لکھتے ہیں نام, آنے والوں کے بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں اس مسجد میں یہ نمازی ہے جمعے پر, جو بعد میں آئے وہ نماز کے لیے آئے ہیں جمعے کے لیے نہیں آئے. جمعے پر نام اللہ کے ہاں نہیں پیش ہو اور اس کے بدلے خبر کیا ہے کہ جتنی دیر بیٹھے رہو گے خطبہ سنتے رہو گے اتنی دیر اللہ قیامت والے دن جمعے والے دن اپنے چہرے کا دیدار نصیب کرے گا. ہم ٹائم دیکھ کے آتے ہیں اتنے بجے جماعت ہوتی ہے تو اتنے بجے جانا ہے تاکہ زیادہ وقت ضائع نہ ہو, قیمتی وقت بن جائے گھر میں بیٹھوں میں گپوں میں بچوں میں وہ قیمتی بن جائے, مسجد میں زیادہ وقت نہ گزرے. جھگڑا ہوتا ہے گھڑی کی طرف نظر ہوتی ہے کہ اعلان ہو گیا ہے 1:15 کا تو 1:15 بجے 1:30 بجے کیوں نہیں ختم ہوا, کیوں نہیں میں فارغ ہوا, کیوں نہیں میں گیا. لہذا چونکہ لیٹ ختم ہوتا ہے تو میں لیٹ آؤں گا. ضد کس سے ہے؟ اللہ سے, دین سے, شریعت سے. تمہاری ذمہ داری ہے پہلے وقت پہ پہنچنا, خطیب کی ذمہ داری ہے وقت پہ تمہیں فارغ کر. خطیب کی ذمہ داری پر نظر ہے, اپنی ذمہ داری پر نظر کیوں نہیں ہے؟ یہ خطیب پر تو پابندی ہے کہ وہ اتنے بجے جمعہ خطبہ ختم کرے, تم پر بھی کوئی رب نے پابندی لگائی ہے کہ تم نے آنا کب ہے, تمہارے آنے کا کوئی ضابطہ ہے؟ جو آتا ہے وہ گھڑی دیکھتا ہے 1:15 ہوا یا نہیں, مولوی ختم کیوں نہیں کرتا, تم نے گھر سے سوچا تھا کہ مجھے کتنے پرے جا اللہ بلا رہا ہے. 12 بجے اذان ہو گئی تھی, عرب میں پورے عرب میں دیکھے سوائے مکہ و مدینہ کے مسجدوں بڑی مسجد حرام و مسجد نبوی کے, یہ دو مسجدیں ہیں یہاں 10-15 منٹ پہلے ہماری طرح اذان ہوتی ہے پہلی اور پھر دوسری ہو جاتی ہے. عام سعودی عرب میں 11 بجے اذان ہوتی ہے, پہلی اذان 11 بجے, یہاں کوئی 11 بجے اذان دے ویسے ہی مولوی نے مار مار کے پتھر اڑا دے, 11 بجے بھی کوئی اذان.
ایک گھنٹے کے اندر مرکیٹیں بند ہو جائے، نہا دھو کے لوگ پہنچ جائے. امام سے پہلے پہنچنا تم پر فرض ہے. اگر مجھ پہ فرض ہے کہ میں سوا ایک بجے جمعہ ختم کروں، آپ پر فرض ہے کہ 12:30 سے پہلے کوئی نمازی مسجد سے باہر نہ ہو. پوری جماعت یہاں بیٹھی ہو تو خطیب کا دماغ خراب ہے کہ وہ آپ کو 1.5 گھنٹہ بٹھائے گا، وہ بات شروع کرے گا اور مختصر وقت میں آپ کو بات سمجھا کے نماز پڑھا دے. جس کی جماعت آ رہی ہے اور چلتی آ رہی ہے اور پتہ ہے کہ 1:30-2 تک ساری قوم اکٹھی ہوگی، تو پھر وہی دیکھے گا بہانے دو بیچاروں. اپنی ذمہ داری پہ نظر دوڑائیے، پھر دوسرے کی طرف دوڑائیے. پہلے اپنے گربانوں میں جھانکیے کہ اگر خطیب پر 1:15 کی پابندی ہے تو مقتدی پر 12:30 بعد آنا گناہ ہے. اور یہ بھی سن لو اور کان کھول کے سن لو، خطیب وقت آگے کر سکتا ہے، اس کو شریعت نے اختیار دیا ہے، خطبہ لمبا دے سکتا ہے، خطبہ لمبا کر سکتا ہے. یہ فکس ٹائم جو ہے یہ آسانی کے لیے ہوتا ہے، آپ سب کے لیے کہ ایک وقت پتا ہوتا کہ پہنچ جائے. لیکن امام کو حق حاصل ہے، اختیار حاصل ہے کہ وہ خطبے کو لمبا کر سکتا ہے. نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ جب میں پیچھے کسی بندے کے چلنے کی آواز سنتا ہوں کہ کوئی آ رہا ہے تیز تیز چلتا، میں نماز کی قراءت تھوڑی کرنا ہوتی ہے، میں اور سورت شروع کر دیتا ہوں تاکہ یہ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائے. امام کو حق ہے جب نماز لمبی ہو سکتی ہے. ارادہ یہ تھا کہ میں الم تر کیف افعال ربک باصحاب الفیل پڑھ کے رکوع پہ چلا جاؤں گا، پیچھے سے آواز آتی ہے کہ لوگ آ رہے ہیں، پیروں کی آواز آ رہی ہے، تو میں اگلی سورت شروع کر دیتا ہوں کہ چلو یہ تو جو آوازیں آ رہی ہیں یہ جماعت میں شامل ہو جائے. جب نماز آواز سن کے خطیب لمبی کر سکتا ہے امام، تو آپ کو آتا دیکھ کے چند منٹ خطبہ لمبا کرنا امام کا حق ہے. لیکن تم 12:30 جب امام کھڑا ہوتا ہے اس سے بعد آؤ گے تو تم گناہ گار ہو، خطیب گناہ گار نہیں ہے. اس کو بڑھانے کا حق ہے، آپ کو لیٹ آنے کا حق کہیں نہیں شریعت نے دیا. کس نے آپ کو کہا کہ جب چاہے آئے، 1:15 آ جائے، 1:30 آ جائے؟ کون سی وہ شریعت ہے، کون سا وہ درس ہے، وہ کون سی اجازت ہے، وہ کون سی دلیل ہے جس بنیاد پہ تم 12:30 کے بعد آتے ہو؟ اس کی دلیل مجھے پیش کرو. 12:30 اگر ٹائم ہے امام کے ممبر پہ چڑھنے کا، اس سے پہلے آپ کا مسجد میں پہنچنا فرض ہے، خطبہ سننا فرض ہے، جس طرح جمعے کی 2 رکعات فرض ہے. صرف نماز نہیں، ساتھ خطبہ سننا فرض. قرآن کی یہ خبر ہے، یہ اس خطبے کو نماز کہا گیا ہے. اس میں ہلنا جلنا یہ اشارے کے نائے منع ہے. کیوں اتنا خاموشی سے سننا توجہ سے؟ صحابہ اس طرح سنتے تھے کہ جس طرح سروں پہ پرندے بیٹھے ہیں، سر ہل گیا تو پرندے اڑ جائے، ایسے سنتے تھے. لہذا یہ بشارت ہے پیغمبر کی، کتنی عظیم بشارت ہے. ایک ایک قدم پر 1 سال کے روزوں کا ثواب، اندازہ کیجیے. آنا تو بعد میں بھی ہے، 15 منٹ لیٹ بھی ہے، پہلے آ جاؤ گے تو محمد کی بشارت میں شامل ہو جاؤ. اور بشارت یقینی ہے، بشارت وہی ہے، یہ اس کی بشارت ہے جس کو اللہ نے خود مبشر بنایا ہے، اور بشارتیں ان کے سینے پہ اتارتا ہے، اور آپ محمد مصطفیٰ وہ بشارتیں سناتے ہیں. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا. ایک ایک قدم پر سال کے روزوں کا ثواب، سال کے تہجد کا ثواب. معمولی ہے جمعے کی طرف آنا، معمولی ہے یہ تمہارے لمحات مسجد میں گزر. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اور کچھ لوگ ایسے
جن کو میں دیکھ رہا ہوں دیکھتا ہوں، سال سال دو دو سال گزر جاتے ہیں، قسم ہے یہ جماعت شروع ہونے سے دو چار پانچ منٹ پہلے آئے، جس بندے کا پانچ سال دس سال جمعے پڑھنے والوں میں نام ہی اللہ کے پاس نہ جائے وہ کہاں رہتا، نام ہی درج نہیں ہو رہا. بشارتیں سننا یہ پورا دین ہے، اگر اس پر آپ کہیں تو اللہ کے فضل سے میں پورے سال خطبہ دے سکتا ہوں کہ محمد مصطفیٰ مبشر ہے. آپ کی بشارتوں کو سنتے جائیں، کتنی عظیم بشارتیں. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا. اے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بنایا آپ کو شاہد، ہم نے بنایا آپ کو بشارتیں دینے والا. کون سی بشارتیں دی ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا لوگو اللہ کے دوست بن جاؤ، بشارت سنیے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى. جو اللہ کا دوست بن جائے اس پر کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا. مومن متقی اللہ کے دوست ہوتے ہیں. لہم البشرا فی الحیات دنیا و فی الآخرہ. میں محمد انہیں دنیا میں بشارت دیتا ہوں اور آخرت میں بشارت دیتا ہوں، ان کے لیے خوشخبری ہے. محبوب بشارت دیجئے. وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا. محبوب مومنن بشارت دیجئے کہ اللہ نے بہت بڑا فضل تمہارے لیے تیار کیا ہوا ہے. آپ کی بشارت. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام آمین کہتا ہے تو تم بھی آمین کہو. اور دل میں آمین گنگنانے والوں بشارت سن لو، اونچی آمین کی بشارت سن لو. مسجد حرام گونجتی تھی آمین کی آواز سے، صحابیات کے صفوں میں، عورتوں کی صفوں میں آمین رسول کی آواز جاتی تھی، اتنی بلند ہوتی تھی کہ عورتیں پیچھے ہوتی تھی. یہ گیلری کا انداز نہیں ہوتا تھا، عورتوں کی صف میں محمد مصطفیٰ کی آمین کی آواز پہنچتی تھی، اتنی بلند تھی. بشارت سن لیجئے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تسی امام آمین کہے تم آمین کہو، میں محمد خبر دیتا ہوں کہ فرشتے آسمان پر آمین کہتے ہیں، یہ میری خبر ہے. اور پھر اگلی خوشخبری سنیے. فرمایا جس کی تم میں سے آمین فرشتوں کے ساتھ مل گئی، میں محمد بشارت دیتا ہوں اللہ تمہارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دے. یہ بشارت رسول ہے. اسی بشارت کے موضوع کو انشاءاللہ اللہ خطبے میں آگے بڑھائیں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسان